ein bisschen rahat zu werden. Ich verspreche das so, dass ich in dem Wald einbind. Ich trag dir die Rotznase noch so lang, bis es lebt wird. Saublöde Weib. अस्सलामुअलैकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे और अपने अपने घरों में महफूज होंगे। आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ एक ऐसा किस्सा, एक ऐसा वाक़या शेयर करने जा रही हूँ जिसे सुनने के बाद आप सब चौंक जाएंगे। मुझे नहीं लगता कि इससे पहले शायद आप कभी ऐसे वाक़या से रूबरू हुए होंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले मैं कहना चाहूँगी, अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल महमूना के ऐसे में पहली बार आई हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब टू माई यूट्यूब चैनल एंड प्रेस द बेल आइकन। जैसा कि आपको नज़र आ रहा है कि यहाँ पर ये है एनालिसा मिशेल। एनालिसा मिशेल जो है वो एक जर्मनी में रहने वाली एक औरत थी जो कि 21 सितंबर 1952 में जर्मनी में पैदा हुई थी। ये रही एनालिसा मिशेल की फैमिली, जिसमें इसके 2 बहनें और एक भाई थे और ये पूरे तकरीबन 4 बहन भाई थे। एनालिसा मिशेल एक बहुत ही एनालिसा मिशेल के साथ 18 साल की उम्र में कुछ ऐसे वाक़यात होने लगे जो कि उसकी फ़ैमिली को समझ नहीं आ रही थी। तकरीबन 5 साल तक लगातार हॉस्पिटल में जाकर बहुत ज़्यादा डॉक्टर्स के पास इलाज करवाने के बाद इसके वालिदैन को जो है इस चीज़ का एहसास हुआ कि एनालिसा मिशेल जो है उसकी दिन ब दिन हालत जो है वो और ज़्यादा ख़राब होती जा रही है, क्योंकि उसके घर वाले ये नहीं जानते थे कि एनालिसा मिशेल के साथ आखिर मसला क्या है। एनालिसा मिशेल के साथ मसला ये था कि इसको दिन ब दिन ऐसी चीज़ें नज़र आने लगी थी जो कि इसके वालिदैन, जब ये अपने वालिदैन को बताती तो वो इस बात पर बिल्कुल भी रज़ामंद नहीं थे कि ऐसा हो सकता है। जब 18 साल की उम्र हुई तो एनालिसा मिशेल को कुछ ऐसे अटैक आने शुरू हो गए, जिसकी वजह से उसके जो घर वाले थे वो उसे बार बार हॉस्पिटल लेके जाते, लेकिन उससे उनको बिल्कुल भी फ़ायदा नहीं हुआ। दिन ब दिन एनालिसा मिशेल की जो हालत थी वो बहुत ज़्यादा ख़राब होने लगी। एनालिसा मिशेल के वालिदैन ने आखिरकार इसको ये सोचा कि जैसे जैसे इसकी हरकत को देखा गया, एनालिसा की हरकत ऐसी थी कि उसने खाना पीना जो है वो बिल्कुल छोड़ दिया था, और वो जब कभी मीन्स कि अपनी उस ऐसी हालत को जा पहुंचती थी तो वहाँ पर वो खाना पीना इंसानों वाला छोड़कर कीड़े मकोड़े और अपना ही पेशाब कर उसको खाने लगती थी। जैसा कि आप यहाँ पर इस तस्वीर में देख रहे हैं, ये एनालिसा मिशेल की तकरीबन 20 साल की उम्र में ली गई तस्वीर है। और जब ये जो है एनालिसा मिशेल एक ऐसी औरत है जिस पर तकरीबन 67 मरतबा एक्सॉर्सिज़म, जैसा कि आप जानते हैं कि एक्सॉर्सिज़म जो होता है वो एक ऐसा मीन्स कि झाड़ फूक जिस तरीके से हमारे यहाँ करते हैं, वो इसी तरीके से 67 मरतबा ये दुनिया की सबसे पहली और आखिरी औरत है जिस पर 67 मरतबा एक्सॉर्सिज़म किया गया था। एक्सॉर्सिज़म से बिल्कुल भी एनालिसा मिशेल को जो है वो फ़ायदा नहीं हो रहा था, और आखिरकार जो कि चर्च के पादरी जिनको हम कहते हैं, उन्होंने चर्च के जो इनके जिस तरीके से हमारे मस्जिद में शेख होते हैं, इसी तरीके से इनके जो पादरी होते हैं, इनके जो फादर्स होते हैं, उन्होंने एनालिसा मिशेल को एक दिन जब इसके वालिदैन ने उनको बुलाया, वो आए और उन्होंने देखा तो एनालिसा मिशेल ने उनके सामने फ़र्श पर पेशाब कर दिया खड़े खड़े, और वहाँ पर ही एनालिसा मिशेल ख़ुद अपने पेशाब को जो है वापस पीने लगी फ़र्श से। उसके बाद एनालिसा मिशेल ने जो कोयला होता है उसको जो है वो इस कदर बेसब्री से वो उठाकर खाने लगी कि फ़ादर को इस चीज़ का यकीन हो गया कि एनालिसा मिशेल को कोई भी बीमारी नहीं है, बल्कि वो बुरी ताकतों के अहाते में। चर्च के फ़ादर ने एनालिसा की फ़ैमिली को ये मशवरा दिया कि इनको अपनी बेटी की अगर जान बचानी है तो इस पर एक्सॉर्सिज़म मीन्स के एक ऐसा झाड़ फूँक करवाना चाहिए जिससे इनकी बेटी के जिस्म में रहने वाली बुरी ताकतें जो हैं वो इसके जिस्म से इसको आज़ाद कर दें, मीन्स कि वो इसके पास से निकल कर चली जाएँ। एक्सॉर्सिज़म स्टार्ट करने से पहले चर्च के तमाम जो फादर्स थे उन्होंने आपस में मशवरा किया और उन सब ने मिलकर आकर एनालिसा मिशेल का एक्सॉर्सिज़म करने का प्रोग्राम बनाया। जैसा कि आप जानते हैं कि यहाँ पर एनालिसा मिशेल पर जितने भी एक्सॉर्सिज़म हुआ करते थे, उनके जितने भी फादर्स थे वो तमाम तर एनालिसा मिशेल की हरकत को उस वक्त के दौर में जो है वो उसकी टेप्स निकाला करते थे, मीन्स कि उसकी वीडियो बनाया करते थे। इन तमाम वीडियोस में से एक वीडियो ये है जो मैं आपके सामने सबसे पहले पेश कर चुकी हूँ, लेकिन एक मरतबा फिर आप अपनी इस वीडियो को अपने आप को संभाल कर एक मरतबा फिर से सुने, उससे आगे आपको बताता। Im Namen deines Sohnes, den
ایکسورسزم کے دوران اینالیسا مشیل کی طبیعت حد سے زیادہ خراب ہونے لگی۔ فرسٹ آف آل جتنے بھی یہاں پر فادرز تھے چرچ کے، انہوں نے یہ سوچا کہ اینالیسا مشیل کے اندر صرف اور صرف 2 لوگوں کا واس ہے، مینس کہ 2 لوگوں نے اس پر قبضہ کر کے رکھا ہے، جبکہ جب ایکسورسزم کیا گیا تو اینالیسا مشیل کے اندر سے جتنے بھی لوگ تھے وہ تمام کے تمام جو تھے انہوں نے باتیں کی، اور وہ لوگ تقریباً 1 نہیں 2 نہیں 3 نہیں بلکہ 6 لوگ تھے۔ اور جب انہوں نے اپنے بارے میں ان سے پوچھا، اور کیونکہ فادرز جو تھے چرچ کے ان کو یہ چیز پتہ چل چکی تھی کہ اینالیسا کو جو ہے ان سے چھڑانا بیحد مشکل ہے، لیکن پھر بھی ان لوگوں نے اس چیز سے بالکل بھی ہمت نہیں ہاری، اور وہ آئے دن اینالیسا مشیل کا ایکسورسزم جو ہے وہ کیا کرتے تھے، اور وہ یہی چاہتے تھے کہ جتنا زیادہ ہو سکے ایکسورسزم کر کے اینالیسا کے جسم کو ایسی بری طاقتوں سے آزاد کرا دیا جائے۔ لیکن کیونکہ وہ یہ نہیں جانتے تھے کہ یہ لوگ جو اس اینالیسا مشیل کے جسم کے اندر بسیرا کر کے بیٹھے ہوئے ہیں وہ اس کو قبر تک جو ہے وہ نہیں چھوڑیں گے۔ اینالیسا مشیل کی جو ہے زندگی وہ آتے دن تک ہر دن جو ہے وہ نئے سے نئے دن میں ایک نیا سا نیا موڑ لے کر آتی، اور وہ دن بدن کھانا پینا چھوڑ کر اس بیچاری کی حالت اس قدر خراب ہو چکی تھی کہ وہ بالکل بھی گھر کا کھانا پینا چھوڑ کر بالکل وہ صرف اور صرف کیڑے مکوڑے کھاتی، اور وہ کیڑے مکوڑے کھانا زیادہ پسند کرتی تھی، اور وہ حد سے زیادہ جو ہے وہ کمزور ہو چکی تھی، اور اس کا وزن جو ہے وہ تقریباً مرنے سے پہلے تقریباً 30 کلو باقی رہ گیا تھا۔ اور جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ ایک انسان کا نارمل وزن جو ہے وہ تقریباً زیادہ سے زیادہ 50 کلو لازمی ہونا چاہیے۔ چرچ کے جو فادر تھے جب انہوں نے اینالیسا کا ایکسورسزم کیا تو اینالیسا کے اندر رہنے والے وہ تمام لوگ جو کہ تقریباً 6 لوگ تھے، ان لوگوں نے اپنے اپنے نام بتائے اور اپنے اپنے مسائل جو ہیں وہ بھی بتائے کہ وہ اینالیسا کو چھوڑ کر جو ہے وہ نہیں جائیں گے، اور ان کا حق صرف اور صرف اینالیسا پر ہے، اور کوئی ان کو اس چیز سے روک نہیں سکتا۔ اینالیسا کے جسم میں بسیرے کیے ہوئے جتنی بھی شیطانی طاقتیں تھیں ان سب نے اپنے اپنے نام بتائے، اور اپنا نام بتانے کے ساتھ ساتھ ان کی ویڈیوز بھی ان فادرز نے ریکارڈ کی۔ جو Ich hab recht dazu, dass ich in dem Wald drin bin. Ich trag dir die Rotznase noch so lang, bis es lebt wird. Ist auch blöde Weib. Für uns gibt's kein Zurück. Nie! In alle Ewigkeit! Sag mir den Namen. Ich, der Judas und der Nero, der Kain und der Hitler. 5 Stimme. Das ist der 6. Oh, den haben wir gelogen. Den habt ihr dazu gelogen. یہاں پر پچھلی ویڈیو میں آپ نے دیکھا کہ اینالیسا کے اندر رہنے والی شیطانی طاقتوں نے جب ان سے بات کی اور اپنا اپنا نام بتایا تو وہ لوگ جو تھے آپ بھی سن کر چونک جائیں گے کہ وہ لوگ کون تھے، اور اس دنیا میں اس سے پہلے وہ لوگ موجود بھی تھے اور ان کے کیا کیا کارنامے تھے۔ تمام چیزیں ابھی میں آگے آپ کو سمجھاتی ہوں۔ سب سے پہلا نام آتا ہے نیرو، جو رومن راج کے جویڈن سامراج کا شاشک تھا۔ اس کے بعد آتا ہے جوداس اسکیریو، جیزس کے 12 شیشوں میں سے ایک تھا۔ یہ وہ شیشہ تھا جس نے جیزس کے ساتھ دھوکہ بھی کیا تھا، اور یہ دھوکہ بھی محض 20 چاندی کے سکوں کے لیے کیا تھا۔ اس کے بعد آتا ہے کین۔ ایڈم اور ایو کے 2 بیٹے تھے جس میں سے ایک کا نام کین، چھوٹے کا ایبل تھا۔ آگے آتا ہے ہٹلر۔ یہ جرمنی کا سب سے بدنام بلکہ پوری دنیا کا سب سے بدنام شخص مانا جاتا ہے، جس کی وجہ سے لاکھوں جانیں بے گناہ چلی گئی تھیں۔ اس کے بعد آتا ہے ویلنٹن فلیشمین۔ یہ ایک 16ویں صدی کا ایک پادری تھا جسے اس کے ملک کے تحت اس کو جو ہے وہ سزا سنا دی گئی تھی۔ سزا اس کو اس لیے سنائی گئی تھی کیونکہ یہ اس دور میں اپنے ایک چرچ کا فادر ہونے کے باوجود نشہ، جوا اور ہر وہ برے کام کیا کرتا تھا، جس کی وجہ سے اس کو اس کی حکومت نے سزا سنا دی تھی۔ اینالیسا پر اس قدر ایکسورسزم کروانے کے باوجود اس کی حالت میں بالکل بھی کوئی بھی نارمل جو ہے وہ بات نظر نہیں آ رہی تھی، اور آخر کار ایک دن اینالیسا نے ایکسورسزم کو مکمل کرنے کے بعد اپنے والدین سے یہ بات کہی کہ اب وہ بالکل تھک چکی ہے، اور اب اس کا جسم جو ہے اس بات کو اور شیاطین کو اور زیادہ جھیل نہیں سکتا۔
اور وہ اپنی روح کو اب آزاد کروانا چاہتی ہے۔ اینالیسا کا یہ ایکسورسزم سب سے لاسٹ والا ایکسورسزم تھا، اور وہ اپنے والدین سے یہ کہہ رہی تھی کہ وہ اب بہت زیادہ تھک چکی ہے اور اب وہ اور زیادہ ان شیاطین کے ساتھ لڑ نہیں سکتی، اور وہ اپنے آپ کو آزاد کروانا چاہتی ہے۔ اور آخر کار اینالیسا کی موت ہو گئی۔ اینالیسا کی موت کی تاریخ اور اس کی گریو جو ہے یہاں پر آپ کو نظر آ رہی ہوگی۔ تو اینالیسا کی جو ڈیٹ آف برتھ تھی وہ 21/9/1952 تھی، جبکہ اس کی ڈیتھ کی ڈیٹ 1/7/1976 تھی، مینس کہ 1976 تھی۔ تو یہاں پر کمپلیٹ ہوتی ہے ہماری اینالیسا کی جو کہانی تھی، آج کی سب سے ہارر اینڈ ریئل سٹوری جو میں نے آج آپ کے ساتھ شیئر کی۔ اگر آپ ایسی اور مزید ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں اور ایسی ہی تمام ریئل سٹوریز کو جو ہے وہ واچ کرنا چاہتے ہیں تو پلیز نیچے کمنٹ باکس میں مجھے کمنٹ لازمی کریے گا اور مجھے اپنی رائے سے لازمی جو ہے وہ آگاہ کریے گا۔ انشاءاللہ ملیں گے اگلی ویڈیو میں۔ جانے سے پہلے کہنا چاہوں گی پلیز سبسکرائب کریں مہمونہ کے ایسے کو اینڈ پریس دی بیل آئیکن تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک بر وقت پہنچ سکے۔ انشاءاللہ ملیں گے اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔